میرے ہر میں فقیر عجم تم میرے حرم میں فقیر عجم تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا آگے والوں کے اوپر نہیں سب کے اوپر یہ فرض ہے میرے ساتھ مل کے پڑھیں فرض میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے مائک پہ جملہ کہا اس لیے آپ نے کہنا ہے سارے آگے سے پیچھے تک میری زبان کی لاج رکھنی ہے سارے کہیں تو کو جا میں کو جا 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 رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامنے آفاق تیرے سامنے بولو یا رحمت تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہو تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہو میرا گھر خاک پر اور تیری راگ زر میرا گھر خاک پر اور تیری راگ زر میرا گھر خاک پر اور تیری گزر سدرا تل ملتا سدرا تل ملتا سدرا تل ملتا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا کو جا کو جا کو جا کو جا
سبحان اللہ آخری شعر میں مسند حسان پہ بیٹھا ہوں میرا بھی یہی عقیدہ ہے آپ کا بھی یہی ہے واللہ قسم خدا کی ہمارے مانگنے میں کمی ہے مصطفیٰ کے دینے میں نہیں ہے کبھی پکار کے دیکھو میں خود بھی ڈاکٹر ہوں نا اکثر مریض آ کے کہتے ہیں آن لائن ڈاکٹر صاحب آپ ہی ٹھیک کریں گے ارے یہ تو شرک نہیں ہو گیا میں کیسے ٹھیک کر سکتا ہوں مقصد یہی ہوتا ہے کہ دوا دینے والی ذات ڈاکٹر کی ہے لیکن شفا دیتا رب ہے ہم وسیلہ بنتے ہیں جب مانگتے ہیں نا داتا سے بیٹا تو کچھ لوگوں کو بہت برا لگتا ہے مقصد یہی ہوتا ہے کہ اللہ کی عطا سے وہ دینے پر قادر ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارا منہ ہے اس قابل کہ ہم مانگ سکے ڈائریکٹ شاعر کہہ رہے ہیں اور لکھنے والا کون ہے مظفر وارثی فرماتے ہیں ڈگمگا جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھام لے میری خوش قسمتی ایسے نہیں دونوں ہاتھ بلند میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا خوش قسمتی میں تیرا امتی تو جزا میری رضا تو جزا میری رضا تو جزا میری رضا تو کجا میں کجا ہاں تو کجا